کراچی کے نوجوان فنکاروں نے اپنی صلاحیتوں کا اظہار کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیا. فنکاروں نے پہلا ویب ڈرامہ انٹرنیٹ پر اپلوڈ کر دیا ہے. سوشل میڈیا کے ذریعے اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کا عزم لیے پاکستان کے نوجوان فنکاروں نے انٹرنیٹ پر بٹر فلائز نامی ڈرامے کو تیار کر لیا ہے. ویسے یہ لوسی کیا ہے؟ امریکہ میں مووی بنی ہے. اچھا امریکہ میں مووی بنتی ہے، ہمارے یہاں تو کتے ہوتے ہیں اس نام کے. بتاؤ، بٹر فلائز کہانی ہے دو مختلف طبقاتی زندگیوں کو گزارنے والے نوجوانوں کی جو یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. جو آل اوور سٹوری ہے وہ یونیورسٹی لائف ہے، جہاں پر تھوڑا سا کمپلیکس بھی ہے، رومانس بھی ہے، فائٹ بھی ہے، ایکشن بھی ہے، تھرل بھی ہے. ڈرامے کی ٹیم کا ہر رکن تھیٹر کی لائیو پرفارمنس کے بعد ویب اسکرین پر تہلکہ مچانے کا خواہش مند ہے. ایک اچھا ایکسپیرینس رہا، کچھ نیا سیکھا اور کچھ نیا کرا، اس کی بہت اچھی امید ہے کہ جو ہم نے محنت کری ہے ایک اچھا، اس کا ہمیں ایک اچھا سبق ملے گا. یوتھ کے پاس ٹائم نہیں ہے اور یہ یوتھ کے لیے ہے، اور یوتھ ہمیشہ یوٹیوب، فیس بک، سوشل میڈیا پہ یوز کری ہوتی ہے. پاکستان میں تیزی سے بڑھتے ہوئے سوشل میڈیا کے استعمال کے بعد نوجوان فنکاروں کو یقین ہے کہ ان کا ویب ڈرامہ بھی انٹرنیٹ پر تیزی سے مقبولیت حاصل کر لے گا. پاکستان کی پہلی ویب سیریز ریلیز ہونے جا رہی ہے، تو اسے دیکھیں، لائک کریں اور شیئر کریں. کیمرہ مین نبیل احمد کے ساتھ اکرام مجاہد، دیکھ کراچی اب تک.